السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ نحمد سبحانہ وتبارک وتعالی ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم حاضرین گرامی سرکار امام ابو داؤد رضی اللہ تعالی اپنی سنن میں حضرت سیدنا عبداللہ بن خبیب الجبنی رضی اللہ تعالی عنہ سے بسند حسن راوی ہیں کہ آپ نے فرمایا صحابی رسول عبداللہ بن خبیب رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ خرجنا فی لیلۃ مطر غضوبۃ شدیدۃ، ہم لوگ نکلے ایک بارش والی رات، ایک ایسی رات جس میں بارش ہو رہی تھی اور سخت تاریکی تھی، یہ رات ہمارے نکلنے کا مقصد یہاں نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی وسلم، ہم نکل پڑے تھے سرکار عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو طلب کرتے ہوئے تاکہ آپ ہمیں نماز پڑھائیں، فادرکنا تو ہم نے حضور کو پا لیا، فقال هل صليت، تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم نے نماز پڑھ لی، فلم پوچھے کیا، میں نے کچھ بھی نہیں کہا جواب، ثم قال قل، پھر حضور نے فرمایا بولو، فلم پوچھے کیا، میں نے کچھ بھی نہیں کہا، ثم قال قل، پھر حضور نے فرمایا بولو، فلم اقول شيئا، میں نے کچھ بھی نہیں کہا، ثم قال قل، پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بولو، قلت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما اقول، تو میں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں کیا کہوں، میں کیا بولوں، تو آقا نے جواب فرمایا قل قل هو الله احد والمعوذتين حين تمسي وحين تصبح ثلاث مرات تكفيك من كل شيء، تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا بولو، قل هو الله احد اور معوذتين، سورہ قل هو الله احد یعنی سورہ اخلاص اور معوذتين یعنی قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس، یہ پڑھو حين تمسي وحين تصبح، جب تم شام کرو گے تب اور جب تم صبح کرو گے تب تک، ثلاث مرات تین بار، قل هو الله احد، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، شام میں تین بار، صبح میں تین بار، یہ پڑھو، وہ ہوگا کیا، تکفیک من کل شیء، سرکار فرماتے ہیں ہر شے کے لیے ہر بات کے لیے کافی ہے، تم جو بھی مقصد رکھتے ہو، جو بھی تمہاری مراد ہے وہ حاصل ہو جائے گی، جو بھی تمہاری مشکل ہے وہ دور ہو جائے گی، ہر پریشانی دور ہو جائے گی، ہر حاجت روا ہو جائے گی، ہر مشکل دور ہو جائے گی، تمہارا ہر مقصد حاصل ہو جائے گا، تکفیک بالکل یہ شے، ہر شے حاصل ہو جائے گا، ہر بات کے لیے، تمہاری ہر حاجت کے لیے، تمہارے ہر مقصد کے لیے یہ وظیفہ کافی ہے، یہ میرا نہیں محمد مصطفیٰ کا فرمان ہے، یہ میری بات نہیں، یہ ان کی بات ہے جن کی بات کو خدا نے اپنی بات کہا ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اب اس میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پوچھنے پر کہ کیا تم نے نماز پڑھ لی، سوال پر جواب ہی نہیں دیتے، لم اقل شيء، میں نے کچھ بھی نہیں کہا، پھر آقا نے فرمایا بولو، میں نے تب بھی کچھ بھی نہیں کہا، پھر آقا نے فرمایا بولو، میں نے تب بھی کچھ بھی نہیں کہا، جب آقا نے فرمایا بولو تو میں نے عرض کیا رسول اللہ میں کیا بولوں، تو آقا نے یہ وظیفہ تعلیم فرمایا۔ تو اب اس سے یہ معلوم ہو رہا ہے، ہمیں یہ لگ رہا ہے کہ جب حضور کو صحابہ نے پایا، حضور کو حضرت عبداللہ بن خبیب نے پا لیا، جب سرکار کا جلوہ دیکھا اس طرح گم ہوئے کہ جواب دے نہیں سکتے، میں کیا بولوں اس حال میں، بولو انہیں مقصود حاصل ہو گیا، ہم نکلے تھے نماز پڑھنے کے لیے، خدا تعالی کو یاد کرنے کے لیے، اب اس آئینے میں خدا کا جلوہ نظر آ رہا ہے، کیونکہ حضور نے فرمایا من رآنی فقد رأى الحق،
جس نے بھی مجھے دیکھا اس نے حق کو دیکھ لیا. یہ بخاری اور مسلم میں حضرت ابو حتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حدیث مروی ہے. حضور نے فرمایا جس نے بھی مجھے دیکھا اس نے حق کو دیکھا. حضور نے نہیں فرمایا میں حق تعالی ہوں. حضور نے نہیں فرمایا میں اللہ تعالی ہوں. حضور نے فرمایا جس کسی نے مجھے دیکھا اس نے حق کو دیکھ لیا. تو یہ معنی ہے کہ میں خدا نہیں ہوں, میں خدا کا آئینہ ہوں, میں خدا کا مظہر ہوں, خدا تعالی کی تجلی ہوں. تو من رآنی فقط, جس نے بھی مجھے دیکھا اس نے حق کو دیکھ لیا. بندے نے حضور کو دیکھا بھی تو کسے دیکھا؟ حق کو دیکھا. حق نے بھی حضور کو دیکھا تو کسے دیکھا؟ جس نے بھی مجھے دیکھا. وہ دیکھنے والا مخلوق ہو یا خالق ہو, مخلوق مجھے دیکھتی ہے, دیکھنے والی مخلوق ہے, اس نے خدا کو دیکھا. خالق مجھے دیکھتا ہے تو اس نے بھی حق کو دیکھا. میں آئینہ ہوں, جس نے بھی مجھے دیکھا. حضور نے نہیں فرمایا جس بندے نے مجھے دیکھا اس نے حق کو دیکھا. حضور نے نہیں فرمایا ان میں سے کسی نے مجھے دیکھا تو اس نے حق کو دیکھا. جس نے بھی مجھے دیکھا, جس کا بھی میں مرئی بنتا ہوں, جس کا بھی میں منظور بنتا ہوں, جو بھی مجھے دیکھتا ہے وہ میرے آئینے میں حق کو دیکھتا ہے. تو حضرت عبداللہ بن خبیب نکلے تھے نماز پڑھنے کے لیے. نماز جس کے لیے ہے وہ اس کا جلوہ سامنے ہے, تو آپ گم ہو گئے. حضور فرماتے بولو, نہیں بولو. ایک محبیت کا عالم ہے, گم ہو گئے صحابی رسول, بولو. پھر آقا فرماتے بولو, کیا بولنا یہ خیال نہیں. حضور بول رہے ہیں بس حضور کی آواز سن رہے ہیں. بولو, سن رہے ہیں, بول نہیں سکتے, سن رہے ہیں کیونکہ حضور کی آواز ہے, اپنا کلام ظاہر نہیں کر سکتے. تو ایک مدت کے بعد وہ کیفیت دور ہوئی. کیفیت کہتے ہی سے حال, کہتے ہی سے حال, کبھی کچھ رہتا ہے کبھی کچھ رہتا ہے. حال تاریخ ہوا تھا محویت کا, وہ حال ہٹا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دریافت فرمانے پر بولو, حضور کے حکم پر پوچھتے کیا بولوں یا رسول اللہ. معلوم ہوا وہ کیفیت دور ہو گئی, وہ محویت کی کیفیت دور ہو گئی, اب سہویت میں ہے. تو پوچھنے پر فرماتے عرض کرتے یا رسول اللہ میں کیا کہوں؟ فآخا فرماتے قل قل هو الله احد والمعوذتين حين تمسي وحين تصبح ثلاث مرات تكفيك من كل شيء. یہ سرکار کا وعدہ ہے بھائی, سرکار کی تسلی ہے, سرکار کا وعدہ ہے کہ تم صبح میں تین بار, شام میں تین بار قل هو الله احد اور قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس, یہ تین سوروں کی کا ورد کر لو. ہر شے کے لیے تم جو بھی چاہتے ہو سب کے لیے کافی ہے. اب ہمارا معاملہ کیا ہے؟ حضور نے تو ہر بات کے لیے جو دوا کافی ہے, ہر شے کے لیے جو وظیفہ کافی ہے وہ حضور نے بیان کر دیا. اب ضرورت ہمارے یقین کی ہے, ایمان کی ہے. کوئی استاد وظیفہ بتاتا ہے تو پورا یقین رہتا ہے کہ وہ استاد صاحب کا دیا ہوا وظیفہ ہے. ہم یہ نہیں کہتے کہ استاد کے دیے ہوئے وظیفے پر عقیدہ نہ رکھو, بھروسہ مت کرو. اچھی بات ہے, کوئی کسی مرشد کی طرف سے وظیفہ ملتا ہے, مرشد کہتے ہیں یہ وظیفہ پڑھو تمہاری حاجت پوری ہو جائے گی, ہمیں یقین کامل ہو جاتا ہے کہ یہ وظیفہ ہم پڑھیں گے ہماری ہر مشکل دور ہو جائے. کیونکہ پیر صاحب کی طرف سے, مرشد کی طرف سے, سرکار کی طرف سے, میرے آقا و مولا کی طرف سے, میرے رہبر کی طرف سے, میرے پیر کامل کی طرف سے وظیفہ ملا ہے, مجھے یقین ہے کہ میری ہر حاجت پوری ہو جائے گی, میری ہر مشکل دور ہو جائے گی, میری ہر مصیبت دور ہو جائے گی, کیونکہ یہ میرے پیر کا دیا ہوا وظیفہ ہے. یا اللہ, اب جو وظیفہ ہم نے سنایا آپ کو, یہ وظیفہ پیغمبروں کے پیر کا وظیفہ ہے. سبحان اللہ, یہ انبیاء و مرسلین کے مرشد کا وظیفہ ہے, یہ ملائکہ کرام کے آقا و مولا کا وظیفہ ہے, یہ ہجدہ ہزار عالم کے مرشد کا وظیفہ ہے, یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وظیفہ ہے. یہ بدقسمتی ہے, یہ المیہ ہے کہ ہم استاد کے دیے ہوئے وظیفے پر بھروسہ کرتے ہیں, پیر کے دیے ہوئے وظیفے پر ہم
اعتماد کرتے ہیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے جو وظیفہ عطا کرتا ہے اس وظیفے پر جیسا یقین ہونا چاہیے ویسا یقین نہیں ہوتا ہے. یہ بھائی کیا قل هو الله احد قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس. یہ تین سورے صبح میں تین بار شام میں تین بار پڑھ لینا ہر چیز کے لیے کافی ہے. شیطان کہتا ہے کیسا کافی ہو سکتا ہے تو کہتا ہے شیطان کرتا ہے کیسا کافی ہو سکتا ہے. یہ تو تین چھوٹی چھوٹی صورتیں صورت میں چھوٹی ہے معنی میں حد نہیں اس کی اس کے فضائل ہو برکات ہو رموز ہو اسرار کی کوئی حد ہی نہیں ہے کیونکہ یہ وظیفہ محمد مصطفیٰ دے رہے ہیں اور یہ خدا کے کلام سے دے رہے ہیں. اللہ تعالیٰ نے جو وظیفہ دیا ہے جو حاجت روا ہے جو ہماری بگڑی بنانے والا ہے جو ہماری دعائیں قبول کرنے والا ہے جس سے ہم ہماری حاجتوں کو مانگتے ہیں جس سے ہم دعا مانگتے ہیں اس خدا نے جو وظیفہ دیا ہے وہ وظیفہ خدا کے محبوب ہمیں دے رہے ہیں تو ہمیں یقین رکھنا چاہیے. حضور فرماتے تکفیک کل شے ہر شے کے لیے ہر بات کے لیے یہ وظیفے کافی ہے. سبحان اللہ قل قل هو الله احد والمعوذتين حين تمسي وحين تصبح ثلاث مرات. قل هو الله احد پڑھو یعنی سورہ اخلاص کی تلاوت کرو اور سورہ فلق کی اور سورہ ناس کی صبح میں تین بار شام میں تین بار فجر کے بعد تین بار مغرب کے بعد تین بار پڑھ لیں گے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا وعدہ ہے حضور کا وعدہ در حقیقت خدا کا وعدہ ہے. اس اعتبار سے لا یخلف اللہ میعاد اللہ وعدہ خلافی نہیں کرتا کیونکہ حضور کے اعلان کے بارے میں خدا نے فرمایا کہ ما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى. محمد صلی اللہ سے کچھ بھی نہیں بولتے وہ جو بھی کلام کرتے ہیں خدا تعالیٰ کی طرف سے وہی جو ہوتی ہے اسی وہی سے ان کا کلام ہوتا ہے. وہ سرکار العالم صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وسلم فرماتے ہیں تکفیق من کل شیء ہر شے کے لیے یہ وظیفہ کافی ہے مددگار ہے تمہارے لیے. اللہ تعالیٰ ہمیں سرکار العالم صلی اللہ علیہ وسلم کے دیے ہوئے اس تعویذ پر عمل کرنے کی توفیق دے اور دونوں جہاں میں ہمیں ہماری ہر حاجت پوری کرے اللہ تعالیٰ سرکار العالم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.